خالدین فیا اب دیکھیں خالدین کا لفظ آگیا ہے ہمارے ذہنوں میں وہ ہمیشہ کی والی جنت اور ہمیشہ کی والی دوزہ خانہ شروع ہو گئی کہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جنت میں جو جانے والے ہیں وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جنت میں رہ جائیں گے ہمیشہ ہمیشہ سے کیا مراد ہے ہم تو اللہ کی ذات کے بارے میں کہتے ہیں کہ وہ ہمیشہ تھا ہمیشہ رہنے والا کیا وہ اللہ کی صفات میں شامل ہو چکے ہیں کہ ان کو بھی دوام حاصل ہو گیا ہے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے دوزخ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جنت میں نے عمل کیا زندگی کے کی چالیس سال نیک عمال بیس سال میں تو مجھے ہوش ہی نہیں تھا کہ نیک کیا ہوتا ہے بد کیا ہوتا ہے چلیں بیس سال نہیں دس سال نکال دوں زندگی کے تو پچاس سال تو کم سے کم بنتے ہیں اچھائی کے یہ برائی کے پچاس سال میں نے اچھائیاں کرنے کے بعد جو جنت حاصل کی ہے وہ ابدی جنت حاصل کر لی یہ کون سا انصاف ہے یہ کون سا طریقہ کار ہے یہ عدل تو نہیں ہے عدل تو برابری کو کہتے ہیں ساٹھ سال کی محنت تم نے کی ہے تو ساٹھ سال کے برابر تم اجل مل جائے اس کو بدل کہا جائے گا میں نے عمل کیا پچاس سال اچھا اور مجھے مل گئی جنت کون سی لاکھوں کروڑوں اربوں کھربوں سال کی مجھے جنت مل رہی ہے اور جنت میں کیا بتایا جا رہا ہے کرنے کو میرے پاس کچھ بھی نہیں ہوگا اس کے بارے میں نہ سوچتے ہیں, نہ اس کے بارے میں کوئی جواب ہمارے پاس موجود ہے چالیس سال تیس سال کسی نے ظلم کیا گناہ کیے کفر کیا اس کو جو جہنم مل رہی ہے وہ ہمیشہ ہمیشہ کی جہنم مل رہی ہے تو یہ عدل اور انصاف تو نہیں ہوگا یہ ہمیشگی والی زندگی کا جو معاملہ ہے نا میں ایک جگہ قرآن کا مطالعہ کر رہا تھا ایک مقام پر آ کر میں نے جب دیکھا کہ انسان کے اندر یہ ہمیشگی والا جو معاملہ ہے یہ شروع سے پایا جاتا ہے کہ میں امورٹل ہو جاؤں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے مجھے حیات حاصل ہو جائے اس کے لیے آپ حیات کی کہانیاں بھی گھڑی گئی ہیں کہ فلاں جگہ پہ آپ حیات پیا ہو اس نے امورٹل ہو گیا اور مختلف کہانیاں بنتی ہیں کہ فلاں شخص ایک ہونا چاہتا تھا ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی چاہتا تھا کہ میں ہمیشہ ہمیشہ رہنے والا بن جاؤں فلہ فلہ باتیں کی جاتی ہیں اور آج بھی اس طریقے سے حاصل نہیں ہو سکتا میں نے مذہب کی آڑ میں ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی کو ثابت کرنے کے لیے ہمیشہ کی لوگوں کے ذہن میں رائش کر رکھی ہے تو ایک مقام ہے قرآن کا وہاں پر میں پڑھ رہا تھا کہ شیطان نے کس طریقے سے وسوسہ دیا فوسو اللہ شیطون اس نے کہا وقول ما نہ ربکما عن کمہ انہاظ یہ جو تم شجرا کو دیکھ رہے ہو جس کی طرف تمہیں جانے سے تمہارے رب نے منع کیا ہے ما نہ ربکما عن کمہا انہاظ یہ کیوں منع کیا اللہ صرف اس لیے منع کیا ہے او تکونا ملکین او تکونا من الخالدین کہ تم دونوں کے دونوں اب یہ قصہ کس طرح بیان ہوا یہ میں تفصیل میں نہیں جا رہا دونوں کے دونوں قوتوں والے ہو جاؤ او تکونا من الخالدین یا تم دونوں ہمیشہ ہمیشہ رہنے والے ہو جاؤ یعنی آپ یہ سمجھ لیجئے کہ قرآن نے شیطان کے جھانسے کو بیان کیا ہے کہ شیطان نے انسان کے دل میں یہ بات ڈالی کہ تمہیں اس شجر کے پاس جانے سے اس لیے تمہارے رب نے روکا ہے کہیں تم ہمیشہ ہمیشہ والی زندگی نہ حاصل کر لو یعنی جھانسہ شیطان کی طرف سے دیا جاتا تھا ہم نے اس کو مذہب کی آڑ میں رحمان کی طرف سے بیان کرنا شروع کر دیا ہے قرآن نے تو یہ کہیں نہیں کہا کہ ہمیشہ ہمیشہ والی کہ موت کو بھی موت دی دی جائے گی بلکہ قرآن تو ایک جگہ کہتا ہے مَا دامت سماوات وَالْأَرْضُ إِلَّا مَا رب کو جنت میں داخل کیے جائیں گے جب تک آسمان اور زمین دائم ہیں یہ الفاظ ہے باقاعدہ ما شاء ربک مگر یہ کہ جو تمہاری رب کی مشیت ہوگی اور یہی جہنم کے بارے میں قرآن نے اسی مقام پہ بیان کیا ہوا ہے ما دامت سماوات وڑکا جو خاصہ ہے وہ قرآن نے وہاں بیان کیا کہ یہ چیز ہے جب تک زمین اور آسمان قائم ہے بس جب تک یہ بات ہوئی ہے اور ہمارے ہاں اس کو جب وہاں پر بھی خول کی یہ الفاظ آئے ہیں اور ہمارے یہاں اس کو ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی سے منصوب کر دیا گیا ہے خالدینہ خالد عربی زبان میں ایسے شخص کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے جس کو بڑھاپا دیر سے آتا ہے یعنی اس میں تغیر واقع ہونا یہ موجود ہوتا ہے اس ورڈ کے اندر خالد کے اندر لیکن دیر سے تغیر واقع ہونا یہ آیا جاتا ہے یعنی اس کے اندر تبدیلی تو واقع ہوگی اس کی حالات میں لیکن تھوڑا سا دیر کے بعد کیونکہ خالد خلود ایسے شخص کو کہتے ہیں کہ جس پہ بڑھاپا دیر سے آئے یعنی اس کی یونی دیر پہ ہو اس کو خالد و خلود کے نام سے موصوف کیا جاتا ہے موصوم کیا جاتا ہے تو تغیر تو خالدینہ کے اندر پایا جاتا ہے لیکن تھوڑا وفے کے بعد